ਹੱਥ ਹੱਥ ਅੱਗਾ ਗੁਰੂ ਕੋ ਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਹੱਥ ਹੱਥ ਅੱਗਾ ਗੁਰੂ ਕੋ ਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸ਼ਾਹ ਸ਼ਹਿਨ ਸ਼ਾਹ ਗੁਰੂ ਕੋ ਬਿੰਦ ਸਿੰਘ تينيري تينيري پر پر کوتا سان مين هو i <laughs> ਤਨ ਸਹਿਰ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਨੰਦ ਮਾਨ ਹੀ ਗੁਰੂ ਸਾਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ ਜਿੱਥੇ ਆਪ ਜੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀਆਂ ਅਮੋਲਕ ਕਟੀਆਂ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਲਗਾ ਕੇ ਸਭ ਨੇ ਕਰਨ ਨੀਕੀ ਚਲਾ ਜਾਣੀ ਕਿਰਪਾ ਸਰਕਾਰ ਉੱਥੇ ਅੱਜ Haryana ਦੇ ਗਵਰਨਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਉਤਮ ਕੀਰਤੂ ਇੱਕ ਕਲਾ ਜੰਦਾ ਕਈ پرہ پنجابی نہیں سمجھتے ہوں گے اون ایک لگا جاتا ہے پر اس کا پانی ہیاروں لوگ پیتے ہیں ایسے ہی ورقش ایک لگا جاتا ہے اس کے پھل ہیاروں لوگ ہی کھاتے ہیں ادم ایک کرتا ہے بلا انیکوں کا ہو جایا کرتا ہے ادم کیا ہے گورنر صاحب نے یہ بہت بڑا پرو رکھا ہے گروہ گوبند سنگھ مہاراج کی قربانی کربانی تو ایک گرو گوبند نے کی ہے اس کا جو بنا ہے سارے ہندوستان کو نہیں بلکہ ساری منفتہ کو پراپت ہے گروہ گوبند سنگھ مہاراج اتنی بڑی کھیڑ کھیڑ کے اتنی بڑی کھیڑ کھیڑ کے اور یہ بات کہہ لینی کہ میں ہوں پر داس دیکھ آئے تماشا میں دنیا, دنیا میں ہم دیکھتے ہیں ہم نے بڑے بڑے دانی دیکھے گرو گوبند سنگھ نے وہ کام کیے معاف کرنا جس کی مسال دنیا میں مل نہیں سکتی ہم کہہ دیتے ہیں کہ یہ ٹیوب سے دوسری ٹیوب اچھی ہے اس ٹیوب سے وہ ٹیوب اچھی ہے اس برب سے وہ غرب اچھا ہے اس برب سے اس برب کی روشنی اچھی ہے دنیا میں کوئی نہ کوئی مثال مل جاتی پر سوریہ کی روشنی کے برابر کوئی مثال نہیں ملتی گروہ گوبند سنگھ کی مثال دنیا میں نہ تو کوئی بن سکا ہے اور نہ کوئی بن ہی سکے گا جب جدو تو پہ ہے اس دنیا کے پہ روپیے دان کرتے بڑبڑ دانی دیکھے ہیں سونا دان کرتے بہت بڑبڑ دانی دیکھے ہیں پیسے دان کرتے بہت بڑبڑ دانی دیکھے ہیں زمینیں دان کرتے بہت بڑبڑ دانی دیکھے ہیں پر گروہ گوبند سنگھ ایک ایسا دانی تھا اور اپنے پتا کی قربانی بھی کوئی دے سکتا ہے اپنے بیٹوں کی کوئی قربانی بھی, دان بھی کر سکتا ہے ہے بات تو یہاں ختم ہوتی ہے نہ آہیں بری نہ شکوا کیا جبان سے پرسو نہ کہا گیا گروہ گوبند سنگھ ہم دل پہ ہاتھ در کے رو دیئے جب کسی نے تیرا نام دیا بولے <سؤال> مہاراج کی زندگی میں ہم دنیا کے سارے لوگ سکھ چاہتے ہیں دکھ کو کوئی پیار نہیں کرتا پیار چاہتے ہیں ہر انسان چاہتا ہے کہ میری زندگی سکھوں پر ہی پیتے گزرے اور گرو گوبند سنگھ کی لائف میں کوئی سکھوں کا سما نہیں آیا آپ نو ورش کے ہوئے تو اپنے پتا گرو بھادر جی کی قربانی دے دی پتا کو شہید کروا دیا اگر چار بیٹوں میں سے ایک بیٹے کی نو وش کی عمر ہوئی تو چار بیٹوں کو شہید کروا دیا وہاں کرنا گروپ کی سنگر علی یار محمد خان ایک اسلامی مت کا فقیر بھی تھا فقیروں کی کوئی جات نہیں ہوتی لکھتا ہے جگہ پہ لوگ ویسے تیر کہے جا رہے ہیں کہتا کوئی تیر نہیں دنیا میں بس ایک تیز ہے تو ایک تیز ہے جب کور صاحب جہاں پر گروہ گونشم مارا کے بڑے بیٹے شیر ہوئے کہتا ہے درشکوں کے درشنوں کے لیے بس ایک ہی ہند میں تیز ہے یہاں ہندوستان کا درشکوں کے لیے درشکوں کے درشنوں کے لیے بس ہند میں ایک ہی تیز ہے یہاں ایک باپ نے بیٹوں کے سر دیش کے لیے سار دی وہ آگے جا کے لکھتا ہے کہتا ہے مجھے مجھے قرآن کی قسم مجھے محمد کی قسم مجھے پران کی قسم مجھے رام کی قسم مجھے کرشن کی قسم مجھے گرو کی قسم

جیسے کشن بھگوان ارجن کو کہتے ہیں بیٹا ارجن جب جب سنسار میں درم کی ہانی ہوتی ہے سنتوں کی رکشہ کے لیے کا کرنے کے لیے میں خود بخود اوتار دار کر کے آیا کرتا ہوں آج دنیا کے لوگ کہتے ہیں ساڑھے آٹھ سو سال اس بارت ماتا کی کے اوپر اسلام کا جنڈا شہر اتنی منمانی کی کہ اے امن آباد کابل کندہار یہاں تک کہ بغداد میں ہمارے بیڑ بکری کی قیمت تو سو پچاس روپیہ پڑ جاتی ہوگی ہماری بہو بیٹیاں جتنی بھی ہندوستان کی سندرتا تھی ہماری بہو بیٹیاں جن کی قیمت کے ٹکے ٹکے پہ جا کے وہ بیٹی تھی ایسا اگمڑا مرد سورمے کو سورمے کو کہتے ہیں دو نہیں اکمڑا سورما کہنا آگے لکھتا ہے اکیلا ایک پیدا ہوا وہ گوبند سنگھ آپ گرو گوبند سنگھ جی کے بارے میں جاتی ہمارا دیش بن بن جاتی درموں کا دیش ہے کہتا اگر گرو گوبند سنگھ آتے یہاں پر ایک اسلام کا جنڈا جڑتا

اگر سکولوں میں کالجوں میں یونیورسٹیوں میں جو بچے پڑھ رہے ہیں ان ان کو کو اگر آپ درم کے مارک پہ لانا چاہتے ہو جا ان کو آپ رائے دولت رائے کی جبانی, آریہ سماجی تھا جب کہتا میں گروہ گوبند سنگھ کا جیون پڑا کہتا میں رہ نہ مانی بھی یہ نے ایک بہت بڑی بات کہی تھی اگر آپ ہندوستان کا فیوچر اچھا دیکھنا چاہتے ہو ایک معاف کرنا ایسا قنون بنا دو کہ ہندوستان کے ہر پروار میں ایک بچہ سکھ ہونا چاہیے اور وہ سکھ آرمی میں ہونا چاہیے مام کرنا گروہ کی سنگت گرو گوبند سنگھ ذرا دیان دینا پڑے گا آج گرو گوبند سنگھ کے اوپر بچار چل رہی ہے مام کرنا لوگ کسی کا ایک مر جائے

بیٹ, بیٹی بیٹو بارے ہیں جب کسی کے بیٹے کی شادی ہوتی ہے جب بیٹی کی شادی ہوتی ہے بیٹی کے ساتھ پہ ہم پیسے کا کرتے ہیں مان کرنا ہمارے پنجابی میں جوائی کہہ دیتے ہیں کرونا بھی کہہ دیتے ہیں اس کے سال کے اوپر بھی ہم پیسوں کا سرو سروارنا کرتے ہیں کوئی اپنے بھائی کے سر پہ کوئی اپنی بابی کے سر پہ پیسوں کے سروں وارے کرتا ہے میں کہوں گا کہ تانی گروہ کبیل سے جس نے ہندوستان کے لوگوں کے سر پہ اپنے بیٹوں کے سر کے سروں وارے کی ہے اپنے <applause> بیٹوں کے سروں وارے کی ہے بے پناتے کو دنیا میں عام لوگ کہتے ہیں جس کے بیٹا نہ ہو کہتے اس کا تو دنیا میں نام ہی نہیں رہنا مہاراج کے محل مہاراج کے نے ہمارے چاروں بیٹے کرپان کر دیے ایک بچہ تو رکھ لیتے دنیا میں کر کے نام رہتا ہے گرو گویس مہارائی نے کہا کہا تم چار بچوں کی بات کرتی ہو یہ ہندوستان کے سارے بچے تمہارے بچے ہیں آنکھیں کھول کر تو دیکھئے تو وہ حیارو عجیب سمجھ رہیں گے حیارو چچہ سمجھ رہیں گے حیارو یورا اور سنگھ فتح سے نظر آئیں گے کسی بے اعلادے کے اعلاد نہ ہو وہ اپنے بھائی کے بچے کو اپنی گودی میں لے لیتا ہے جب بہن کے بچے کو گودی میں لے لیتا ہے کسی مطل پیارے رشتے دار سمدی کے بیٹے کو اپنی گودی میں لے لیتا ہے اس کو گود لیا بیٹا کہتے ہیں بچہ کہتے ہیں پر گروہ کبیل سنگھ کبھی سوچا ہے گروہ کبیل سنگھ کی گودی میں تو اپنے چار بیٹے تھے اور بیٹے بھی ایسے جس کے ایک بیٹے جیسے ہم سارے نہیں بن سکتے گروہ کبیل سنگھ نے تو مار کر اپنے چار بیٹوں کو ہوتے ہوئے ہمارے کو اپنی گودی میں کیوں لیا ہے ہاں ٹائم خالی برتن میں کوئی چیز پڑ سکتی ہے بڑے برتن میں کوئی چیز نہیں پڑ سکتی خالی گود میں کوئی بیٹھ سکتا ہے بیٹھی گود میں نہیں کوئی بیٹھ سکتا ماں کرنا گرو کو بن سین ہم مارے جیسوں کو اپنی گود میں بٹھانے سے پہلے اپنے چار بیٹے قربان کر کے اپنی گود کو خالی کیا اور یہ آواز دی یہ آواز دی ماتا صرف کو سندری جی کو کہا ان پترن کے کارنے سارے پڑھو ان پترن کے ان پترن کے بٹنڈا کے ڈسٹرکٹ میں زیادہ سمے نہیں دوں گا کیونکہ میرا چالیس منٹ ہے معاف کرنا گرو گوبند میں چاہتا نہیں تھا کہ میں تلوار کٹھاؤں میرا سے چاہتا تھا تیرے کو کار کے جریعے سمجھا لوں اگر کے اندے متصوی کتے بادشاہ پیار کا پیار کا اصل تو پھول دل ہردے کے اوپر ہوتا ہے پتھر دل ہردے کے اوپر پیار کا کوئی اثر نہیں ہوتا میں نہیں چاہتا تھا کہ میں تلوار اٹھاؤں مگر تیرے پتھر ہردے نے میرے کو تلوار اٹھانے کے لیے مجبور کر دیا ہے کے لکھتے ہیں گرو سے بادشاہ رنگزیب معاف کرنا ہے کہ میں قرآن شریف کا پیاری ہوں میں حضرت محمد صاحب کا پیاری ہوں میں تیرے سے پوچھنا چاہتا ہوں تیرے درد کی بات کرنا چاہتا ہوں مانگا گا تیری قرآن شریف کے کس بندے اوپر لکھا ہے کہ میرے سات اور نو ورش کے بچوں کو جندہ دیوار میں جن کے چیز کیا جائے بادشاہ رنگجیر میں چاری چاری سنگ جن کے اوپر دس دلدک کی لاکھ کی ترک بھوجو کی چڑھائی کر دی جائے بادشاہ رنگجیر جتن کو کرتا تھا تجھے جنگ کے مدان میں دیکھتے تو جنگ کے مدان میں آیا ہی نہیں اگر تو ایک بار بھی جنگ کے بردان میں آ جاتا نا اگر تو وہاں سے زندہ دلی چلا جاتا تو میرا نام بھی پروک بیسنگ نہیں تھا کہنے لگے بادشاہ رنگ جے میں نے سنا کہ تو اپنے آپ کو مسلمان سمجھتا ہے تم نے یہ قسم کھائی ہے کہ میں ایک دن ہندوستان میں اسلام کا جندہ جلا دے رہے مارکہ لگے بادشاہ بن گئی تو کسی کو مسلمان کیا بنانا تم تو خود ہی مسلمان نہیں بن سکا مسلمان کا دل تو موم کی طرف نرم ہوتا ہے کہ بانی میں آتا مسلمان موم دل ہو گئے انتر کی مرد دلتے تو رہے بادشاہ رنگ جے مرد دلتے تو باؤں مسلمان کیسے ہوتے ہیں سائی میاں بیر جس کے ہاتھوں سے شریح حضرت مندر صاحب کی نیم کی پہلی این رکھی گئی اور گروہ ارزن سے مقتصی طریقے پر جھا کے جب چیز کیے گئے ہاں کا نعرہ مارنے بارے ہاں امیہ بن کے مسلمان تھے وہ مسلمان تھے جنگ میں شہید ہوئے وہ سائی خدو مسلمان تھے تو سبتو کہتا ہے کہ میں مسلمان شریف کی کتابیں لے کے بیجتا ہے اس سے جو دلوچار پیسے کی امدر ہوتے اسے تو بیارہ کرتا ہے کھڑا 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 ہے اتنا کچھ ہوتے ہوئے پادشاہ الرنگ یہ تو پھر بھی مجھے سڑھا ہے کہ تم نے قصر کھا کھائی ہے ایک دن سارے ہندوستان کے لوگوں کو مسلمان بنا کے جب بھی جلائی جائے گی اس میں تو مکر نہیں شاہی میں ہوں گا مارے کہنے لگے کہ پڑھ لیں نا معاف کر میں جو تیری موجوہ ہو آج یہ کو بہت خوشی ہے ہمارے گورنر صاحب جی ایک بار پی گئے تھے کو کی ہمیں ہت, ہم کہتے کوئی مسئلہ پیار اور سے کوئی گناہ نہیں اپنے حقوں کے لیے تنوار کیوں کیونکہ اگر آج ہم جندہ ہیں گرو گوبند سنگھ کی بتوت جتا ہے جنہوں نے سردار بناؤں تباہ گوبند سنگھ نام تو سارے ہندو بھائیوں کو باندھ کہتا بابا جی تو صدقار کی نشانی ہے نہ کہ ایک دن باندھ کے کہتے صدقار کی نشانی ہے ہم تو روز اس لیے باندھتے کہ ہمارا روز ہی ستکار بنا رہے